نعت پڑھی گئی تھی علامہ صاحب کی. میرا حجاب میرا قیام بھی حجاب اور میرا سجود بھی حجاب. اور علامہ صاحب کہتے ہیں کہ سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے, سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے, اے بے قبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے. اے بے قبر, دوبارہ سنا تو آپ, سوداگری نہیں, سوداگر تو آپ کو پتہ ہے کہ کسے کہتے ہیں, سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے, اے بے قبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے. اور ایک میرا پسندیدہ شعر تھا غالب صاحب کا, کہتے ہیں کہ آئینہ دیکھ اپنا سا منہ لے کے رہ گئے, آئینہ دیکھ اپنا سا منہ لے کے رہ گئے, صاحب کو دل نہ دینے پہ کتنا غرور تھا, صاحب کو دل نہ دینے پہ کتنا غرور تھا. اچھا جی, ایک نظم ہے, نظم تھوڑی سی ہے سیڈ, مطلب لکھی اس طرح کی گئی ہے لیکن اتنا بھی نہیں کہ حوصلے والی نظم ہے. ہاں جی, نظم کا عنوان ہے جی, نہیں نہیں رو پڑیں گے تو پھر. ہاں جی, اچھا جی, عنوان ہے اس نے ایک بار بولا تھا, یہ اسی پہ مطلب چلے گی آگے. اس نے ایک بار بولا تھا میرے بعد کبھی بھی رونا نہ, اس نے ایک بار بولا تھا میرے بعد کبھی بھی رونا نہ, زندگی اور موت کی کشمکش میں آج وہ, زندگی اور موت کی کشمکش میں آج وہ جان سے گزر گیا, زندگی اور موت کی کشمکش میں آج وہ جان سے گزر گیا, زندگی اور موت کی کشمکش میں آج وہ جان سے گزر گیا, یوں اچانک چھوڑ کر دل بلوں کا اٹھ جانا, یوں اچانک چھوڑ کر دل بلوں کا اٹھ جانا, زندگی کی صورت بھی عارضی سی لگتی ہے, یوں اچانک چھوڑ کر دل پروں کا اٹھ جانا, زندگی کی صورت بھی عارضی سی لگتی ہے, اس کے چھوڑ جانے پر دکھ ہوا کہ یوں ہمیں. کبھی سب اتنا دکھی بھی نہیں ہے کہ آپ رونا شروع کر دیں. اچھا, اس کے چھوڑ جانے پر دکھ ہوا کہ یوں ہمیں آنسوؤں میں بہ جانا, اس کے چھوڑ جانے پر دکھ ہوا کہ یوں ہمیں آنسوؤں میں بہ جائیں, آنسوؤں میں بہنے سے سکون دل تو ہوتا ہے, دوست کی اس موت سے دل سہم بھی جاتا ہے, دوست کی اس موت سے دل سہم بھی جاتا ہے, یادیں تازہ ہوتی ہیں دل اسی پہ روتا ہے, یادیں تازہ ہوتی ہیں دل اسی پہ روتا ہے, روتے روتے ایک دن آنسوؤں کو پونجا تھا, روتے روتے ایک دن آنسوؤں کو پونجا تھا, آنسوؤں کے پونجے سے اچانک یہ خیال آیا
اس نے ایک بار بولا تھا آنسوؤں کو پونجے سے روتے روتے ایک دن آنسوؤں کو گونجا تھا آنسوؤں کو پونجے سے اچانک یہ خیال آیا اس نے ایک بار بولا تھا میرے بعد کبھی بھی رونا نہ اس نے ایک بار بولا تھا میرے بعد کبھی بھی رونا نہ حوصلہ بڑھا کے میں اچانک چپ ہوا تھا میں سوچوں میں گرا تھا میں پھر ایک یاد تازہ سی اچانک دل میں آئی تو آنسوؤں کے بہنے کی پھر بہار آئی تو راستہ بنا ڈالا آنسوؤں نے چہرے پر یوں جیسے ساون میں بارشیں برستی ہوں بارشوں کا پانی جب راستہ بناتا ہے آنسوؤں میں اچانک یہ خیال آیا اس نے ایک بار بولا تھا میرے بعد کبھی بھی رونا نہ. شکریہ.